ایک آزمایا ہوا نسخہ ہے، آزمائی ہوئی دعا ہے، جو بھی کام اگر نہیں ہو رہا ہے آپ 70 مرتبہ اس دعا کو پڑھیں، انشاءاللہ علماء نے مومنین میں سے آزمایا ہے، آپ کی مشکل حل ہو جائے گی، بیمار ہیں تو بیماری دور ہو جائے گی، نوکری نہیں مل رہی ہے نوکری مل جائے گی، اولاد نہیں مل رہا اولاد مل جائے گی۔ کیا دعا ہے یاد بھی کرا دیتا ہوں آپ کو، بہت آسان ہے، سب پڑھیں میرے ساتھ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا محمد، یا علی، یا فاطمہ، یا صاحب الزمان، ادرکنی ولا تہلکنی، صرف یہ دو لفظ یاد کرنے، ادرکنی یعنی میری مدد کریں، یعنی حقیقت میں 14 معصومین کی آپ مدد مانگ رہے ہیں، نبی پاک سے لے کر آخر امام تک، ادرکنی ہماری مدد کریں، ولا تہلکنی، تہلکنی یعنی ہلاک ہونا، اگر آپ نے میری مدد نہ کی تو میں برباد ہو جاؤں گا۔ جو فرمائی، یہ 70 مرتبہ پڑھنا ہے ہر نماز کے بعد، جب بھی مشکل ہو یہ ورد یاد کریں، ایک مرتبہ اور پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ، یا محمد، یا علی، یا فاطمہ، یا صاحب الزمان، ادرکنی ولا تہلکنی، میں ہلاکت سے بچ جاؤں، آزمایا ہے ہزاروں مومنین نے، آپ بھی آزما کر دیں، مگر شرط ہے اس کے لیے، شرط ہے، شرط کیا ہے؟ شرط اللہ نے لگائی ہے، اہل بیت نے بھی لگائی ہے، اگر چاہتے ہو تمہاری دعائیں وقت پر قبول ہوں تو نماز بھی وقت پہ ادا کریں۔